Thank you.
بھائی گل ہے میلا مالکان پہ لسٹ بنا کے گھوڑے اناؤنس کراؤ جی میرے واسطے ہر بندہ برابر ہے میں کئی نو نمبر دے ماں میں نو دسیا ہے جی پھر راجو شاہ صاحب جیڑا بندہ ہی گھوڑا اناؤنس کراوے پھر راجو شاہ نو آکھے جی آہا جی